لله والصلاة والسلام على رسول الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. وقال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم كيف بكم إذا فسقت ديارهم وتغى نساؤكم. قالوا يا رسول الله وإن ذلك لكائد. قال نعم وأشد منه إلى آخر الحديث أو كما قال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم. میرے محترم پیارے بھائیوں، یہ دنیا امتحان کی جگہ ہے، یہ دنیا دار الامتحان ہے، یہ دنیا آئیڈل ہوم نہیں ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے جنت کو آئیڈل ہوم بنایا. دنیا کے سائنسدان انسانوں نے اس دنیا کو آئیڈل ہوم بنانے کی بڑی کوشش کی، لیکن دن بدن مصیبتیں بڑھتی گئیں. اس لیے کہ دنیا آزمائش کی جگہ ہے. دنیا میں اچھے بھی حالات آتے ہیں، برے بھی حالات آتے ہیں. انسانوں کو دنیا کے حالات کا سامنا کرنا پڑتا ہے. کبھی کبھی انسانوں پر ایسے خطرناک اور ڈینجرس حالات آتے ہیں کہ انسان کی عقل ختم ہو جاتی ہے. حالات کی راہوں میں اکثر ایسے بھی مراحل آتے ہیں کہ انسان کی عقل و دانش کے سامان جہاں لوٹ جاتے ہیں، انسان کی عقل کام نہیں کرتی. ونبلوکم بالخیر والشر فتنہ. اللہ فرماتے ہم تمہاری آزمائش کریں گے، تمہارا ایگزام لیں گے، بلائیوں کے ساتھ بھی، برائیوں کے ساتھ بھی. اور اس کے ساتھ یہ قرآن کریم کی اور آیت جوڑ لو، وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ. کہ ہم تم کو ضرور بھی ضرور آزمائیں گے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہم تم کو ضرور بھی ضرور آزمائیں گے. کبھی ڈر دے کر آزمائیں گے. اور یہ سارے کے سارے جو حالات ہیں زیادہ تر ایمان والوں پر ہوں گے. ہم تم کو آزمائیں گے من الخوف، ڈر دے کر. بازار میں مندی لا کر منڈیاں کمزور ہو جائے گی، بازار ٹھنڈے ہو جائیں گے، تجارتیں ٹھپ پڑ جائے گی. بھوک، لوگ بھوکے ہو جائیں گے، بہت ساری موتیں ہوگی، جانے جائیں گی. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے انسانوں پر حالات آئیں گے. رزلٹ کیا ہے؟ بوشر الصابرین. یہ محمد عالمی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم، آپ صبر کرنے والوں کو بار بار بشارت دو، ایک بار نہیں، آنے والے حالات پر صبر کرنے پر بار بار ان کو بشارت دو. جو صابرین کی جماعت کے جملے کیا ہوتے ہیں؟ جب ان پر حالات آتے ہیں تو ان کی زبان پر یہ جملہ ہوتا ہے، الذین اذا اصابتهم مصیبہ قالوا انا للہ و انا الیہ راجعون. ان پر کتنے خطرناک حالات ہی کیوں نہ آتے ہو، جب بھی ان پر حالات آتے ہیں ان کی زبان پر یہ جملہ نکلتا ہے، اب بھی اللہ کے ہیں، حالات بھی اللہ کے ہیں، اور ہم تمام کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس ہی لوٹ کر جانا ہے. یہ صابرین کی زبان کے جملے ہیں. پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ان کو کیا ملتا ہے؟ انعام، اولئک علیہم صلوات من ربہم و اولئک هم المهتدون. اولئک علیہم صلوات من ربہم و رحمہ و اولئک هم المهتدون. ایسے صبر کرنے والوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے شاباشی ملتی ہے، اللہ کی رحمت ملتی ہے، اور اللہ کی طرف سے ان کو ہدایت ملتی ہے. تو دنیا آزمائش کی جگہ ہے، امتحان ہال ہے. اچھے بھی حالات آتے ہیں انسانوں پر، برے بھی حالات آتے ہیں. ایسے وقت میں انسان کو کرنا کیا چاہیے؟ بیماریاں ہیں، بیماریاں یہ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ہیں.
اور ہر ایک انسان کو تندرستی رکھنی چاہیے. تندرستی اللہ تبارک و تعالیٰ کی بڑی نعمت ہے. آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے صدیق اکبر کو فرمایا, صدیق اکبر, ایمان کے بعد سب سے بڑی نعمت عافیت ہے. آپ اللہ تبارک و تعالیٰ سے عافیت کی دعا کریں, اللہم انی اسألک العافیۃ فی الدین والدنیا والآخرۃ. فرمایا دعا کب مانگوں؟ تو آپ نے فرمایا اذان اور تکبیر کے بیچ میں سنتوں کے پڑھنے کے بعد اللہ تعالیٰ سے دعا کرے عافیت کی. اور پھر میرے نبی نے فرمایا لا ترد بین الاذان والاقامتی, اذان اور تکبیر کے درمیان کبھی روا مردود نہیں ہوتی, دعا رد نہیں ہوتی, بلکہ دعا اللہ کی بارگاہ میں قبول ہوتی ہے. ترمذی شریف کی روایت ہے کہ ایسے وقت میں اللہ سے عافیت کی دعا کرو. بیماریاں دنیا میں بہت ہیں, بیماریاں, اور میرا نبی نے فرمایا صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے, ابن ماجہ کی روایت ہے, جب کسی بستی میں کھلم کھلا قلانیہ جب گنا ہوتے ہیں, فحاشی ہوتی ہیں, تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے تعاون ٹوٹ پڑتا ہے. اور ایسی ایسی بیماریاں دنیا میں آتی ہیں کہ پہلے لوگوں نے ایسی بیماریوں کو کبھی دیکھا نہ تھا. تو بیماریوں کے آنے کا ذریعہ ایک تو گناہ بھی ہے, اور یہ بھی ہو سکتا ہے صرف گناہ ہی بیماریوں کا ذریعہ نہیں ہوتا حالات کے آنے کا, بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے تقدیر ہوتا ہے. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے بندوں پر حالات آتے ہیں, ورنہ نیک لوگوں پر بھی اللہ کی طرف سے حالات آئے. ایوب علیہ السلام اللہ تبارک و تعالیٰ کے بڑے پیغمبر ہیں, پر مشقت بیماری ان کی زندگی میں رہی, 18 سال بیماری کی حالت میں گزارے. کیا وہ اللہ کے نافرمان بندے تھے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کے فرما بردار بندے تھے. لیکن اللہ والوں پر, نیک لوگوں پر بیماری جو آتی ہے وہ بطور امتحان کی آتی ہے, اور گنہ گاروں پر جو حالات ہیں, حالات گنہ گاروں پر آتے ہیں, وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے بطور عذاب کے آتے ہیں, عذاب کی شکل میں آتے ہیں. ہر ایک بندے کو اپنی صحت کا خیال کرنا چاہیے. بیماریاں دو قسم کی ہوتی ہیں, ایک بیماری ہوتی ہے متعدی, جو بیماری پھیلتی ہے, بہت پھیلتی ہے, اور بعض بیماریاں ایسی ہوتی ہیں جو پھیلتی نہیں. دونوں قسم کی بیماریاں دنیا میں ہیں, اور میرے نبی نے فرمایا ہر بیماری کا علاج ہے, لکل لدا ان دوا, رواہ ابو داؤد. ہر بیماری کا علاج ہے. اللہ نے ایسی کوئی بیماری دنیا میں پیدا نہیں فرمائی جس کا علاج نہ ہو. یہاں ایک بات الگ ہے کہ ہمارے بہت سے محققین ان دواؤں کی طرف ان کا رجحان نہیں گیا, اس لیے انہوں نے لا علاج بیماری کہہ دی. ہمارا ہر بیماری کا علاج ہے, اور میرے نبی نے اس کی تدبیر بتائی. سب سے پہلی بات تو ہمیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات پر یقین کرنا چاہیے. دنیا میں جو کچھ بھی ہوتا ہے وہ اللہ کی طرف سے ہوتا ہے, یہ ہمارا عقیدہ ہے. ماشاء اللہ کان وما لم یشاء لم یکن ولا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم, کہ جو کچھ بھی ہوتا ہے وہ اللہ کی طرف سے ہوتا ہے, یہ ہمارا عقیدہ ہے. اگر ہم نیک ہیں یا بد ہیں, لیکن جو کچھ بھی دنیا میں بیماریاں آتی ہیں, وہ حالات آتی ہیں, وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے آتے ہیں. ایک درخت کا پتا خدا کے حکم کے بغیر ہل نہیں سکتا نہ گر سکتا ہے. وما تسقط من ورقۃ الا یعلمها, اللہ اس کو جانتا ہے. بعض بیماریاں ہوتی ہیں متعدی, اس اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے کوڑ کا مریض, جزام, جس کی بیماری ہے جزام, آپ نے فرمایا کوڑ کی بیماری والے سے بچو, اسے احتیاط کرو. یہاں تک کہ قبیلے بنو ثقیف کا ایک وفد حضور کی خدمت میں آیا, آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ کی وسلم سے بیعت ہونے کے لیے, تو ان میں ایک انسان جو تھا جس کو وائرس تھا, کوڑ کی بیماری تھی, کوڑ جس کو عربی میں بولتے ہیں جزام, جزام کی بیماری. وہ دعا پڑھتے ہیں اللہم انی اعوذ بک من البرص والجنون والجزام وسیئ الاسقام, یہ جزام میں کوڑ کی بیماری ہوتی ہے. تو آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ کی وسلم تمام سے ملاقات فرمائی, تمام کو بیعت فرمایا. جب اس کی باری آئی تو آپ نے اپنا ہاتھ آگے نہیں کیا, اور آپ نے فرمایا ان بایعنا کفر جی, ہم نے تمہاری غائبانہ تم سے بیعت لے لی ہے, تم اپنے وطن میں لوٹ جاؤ. اور اسلام میں یہ بھی عقیدہ ہے کہ لا عدوا ولا طیرت فی الاسلام, کہ اسلام میں ایسی کوئی بیماری جس بیماری میں چھوت چھات ہو, کہ بیماری اسلام میں پھیلتی نہیں ہے,
اور ایک بیماری کا اثر دوسرے بیمار پر نہیں لگتا, یہ بھی اسلام کا عقیدہ ہے. آپ نے دیکھا ہوگا کبھی کبھی کہ کوئی انسان وائرس کا شکار ہوا, اب اگر وہ کسی انسان سے ملتا ہے, کسی گلے میں جاتا ہے تو سب لوگ بیمار ہو جاتے ہیں, لیکن ڈاکٹر جو اس کا علاج کرتا ہے, معالج, اس کو کچھ نہیں ہوتا. تو معلوم ہے کہ مؤثر حقیقی اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات ہے. اللہ جس کو بیماری لگانا چاہے اس کو بیماری لگتی ہے, اللہ جس کو لگانا نہ چاہے اس کو بیماری نہیں لگتی. یہ مومن کا سب سے پہلے یہ عقیدہ کرنا چاہیے, یہ سب کچھ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاتھ میں, اللہ چاہے گا تو ہوگا, اللہ چاہے گا تو نہیں ہوگا. لیکن اس کے ساتھ ساتھ انسان کو ظاہر تدابیر کو اختیار کرنا چاہیے. آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم اللہ کے پیارے نبی ہیں, اور اللہ کے نبی نے اس کے بارے میں اچھی تعلیمات دی ہیں. اسلام کا نقطۂ نظر اس کے بارے میں کیا کہتا ہے؟ تو آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کے زمانے میں بیماری پیدا نہیں ہوئی, لیکن آپ کے بعد عمر فاروق کے زمانے میں خطرناک طاعون کی بیماری آئی. اتنا خطرناک پلیگ دنیا میں پھیلا ہے کہ مورخین نے کتابوں میں لکھا ہے ایک ایک دیہات میں تہائی دیہات ختم ہو گیا. یہاں تک کہ انس ابن مالک ایک صحابی رسول ہیں, ان کے 83 بچے اس طاعون کی بیماری میں وفات پا گئے. انس بن مالک کے بچے 83, اتنا خطرناک پلیگ دنیا میں آیا. اور طاعون کے سامنے کورونا وائرس چھوٹی بیماری ہے, وہ انسان برداشت نہیں. پلیگ اور طاعون کی بیماری جس انسان میں پیدا ہو جاتی ہے, یہ برداشت سے باہر ہو جاتی ہے تکلیف کی وجہ سے. عمر کے زمانے میں بہت بڑی بیماری آئی, یہاں تک کہ عمر فاروق رضی اللہ عنہ اپنے ساتھیوں کے ساتھ جا رہے ہیں تو معلوم پڑا کہ سامنے بیماری ہے, اور اللہ کے نبی نے فرمایا اس کے بارے میں آپ کی تعلیمات ہیں کہ جس جگہ پر کوئی وبا پھیل پڑے, کوئی پلیگ, کوئی طاعون پھیل پڑے, اس جگہ پر کوئی انسان سفر نہ کرے. یہ میرے نبی کی حدیث ہے. یہ کسی علاقے میں, کسی بستی میں, کسی ملک میں پلیگ پھیلا, طاعون کی بیماری پھیلی, کوئی دوسرا ملک کا ساتھی یا علاقے کا ساتھی اس جگہ پر نہ جائے, اور جہاں بیماری پھیلی گئی وہاں کا ساتھی دوسری جگہ پر سفر نہ کرے. یہ میرے نبی کی تعلیمات ہیں. وہاں کیوں نہ جاوے کہ باہر کے علاقے کا انسان اس علاقے میں اس لیے نہ جاوے کہ ہو سکتا ہے وہاں بیماری کے جراثیم پورے علاقے میں پھیلے ہوئے ہیں, ہو سکتا ہے وہ بھی اس بیماری کا شکار ہو جائے. اچھا دوسرا کیوں نہ آوے, اس لیے کہ اگر تندرست لوگ اگر اپنا علاقہ اور اپنا ملک چھوڑ کر دوسرے ملک میں چلے جائیں گے تو بیماروں کی ہمدردی کون کرے گا, سارے کے سارے بیمار رہ جائیں گے. ایک یہ بھی امکان ہے کہ جو جانے والے اس میں اگر بیماری لگ گئی ہو تو جہاں وہ جائے گا وہاں بیماری لگ سکتی ہے. اس اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ کی وسلم کی تعلیمات دی ہیں. جب یہ طاعون پھیلا تو عمر فاروق ایک جماعت کے ساتھ جا رہے تھے, پتا چلا سامنے والے علاقے میں وبا پھیلی تو آپ وہیں رک گئے. اب وہ ادھر جبرا کو پتا چلا تھا, وہ ادھر فرمایا عمر موت سے ڈرتے ہو؟ عمر تو موت سے ڈرتے ہو. فرمایا عمر موت سے نہیں ڈرتا, تو مقدر کی موت تو انسان کو ہر ایک کو آتی ہے, اور موت کا تعلق نہ وائرس سے ہے نہ بیماری سے ہے, اچھے سے تندرست انسان چند گھڑیوں میں قبر کے حوالے ہو جاتے ہیں, اور بیمار انسان بستروں پر پڑا پڑا موت کو مقتل کر اس کو موت نہیں آتی. لیکن میرے نبی نے ہمیں تعلیمات دی ہیں کہ جہاں وبا ہو وہاں جانا نہیں چاہیے. لیکن سب سے پہلے ہمارا یہ عقیدہ ہو کہ کرنے والی ذات صرف ایک اللہ کی ہے, مؤثر حقیقی اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات ہے. بیماری کسی کے پاس بیٹھنے سے نہیں پھیلتی, اللہ چاہتا ہے تو لگتی ہے, اللہ نہیں چاہتا تو نہیں لگتی. اس لیے تو حسین بن مالک, حسین بن علی رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کوڑ کے مریض کے بارے میں, جس کو کوڑ کی تکلیف ہو, یوں فرمایا جب تمہاری مجھ سے ملاقات ہو جاوے تو 1 فٹ تم اس سے دور رہو. حدیث ہے, اس سے دور رہو. اس سے تم کو بات کرنا ہو تو اپنے چہرے پر رومال رکھو. یہ احتیاطی تدابیر شریعت نے بتائی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات پر یقین, نمبر 2 احتیاط تدابیر. یہ دنیا اللہ نے دارو اسباب بنایا ہے, یہ اسباب کی جگہ ہے دنیا. آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ کی وسلم کی ہجرت کے موقع جو آپ نے سفر فرمایا ہے, سفر فرمایا تو آپ نے ساتھ میں صدیق اکبر آپ کے ساتھ ہیں, اور آپ نے مستقل 3 راتیں اور 2 دن آپ گار میں چھپے ہیں. اللہ تعالیٰ کے علاوہ میرے نبی کو کون ہاتھ لگا سکتا تھا؟
لیکن آپ نے ظاہری شکل میں تدبیر اختیار فرمائی. اور وہ صدیق رضی اللہ عنہ کا ایک دوست تھا جو غیر مسلم تھا, اس کو گائیڈ میں رہبر کے لیے متعین کیا, جس نے راستہ بتایا. ہجرت کا پورا جو سفر ہوا ہے اس کی رہبری میں ہوا ہے. غزوہ احد کے موقع پر آپ نے دو زرہ پہنی. موت و حیات اللہ تبارک و تعالیٰ کے حق میں ہے, لیکن بندے کو احتیاطی تدابیر کرنی چاہیے. آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے غزوہ احد کے موقع پر آپ نے دو زرہ پہنی اپنے بچاؤ کے لیے, اور آپ نے ایک پہاڑی پر 50 صحابہ کرام کو متعین کیا تھا دشمنوں کے بچاؤ کے لیے. تو آپ سیرت کی کتابوں کی اسٹڈی کریں گے, مطالعہ کریں گے, تو آپ کو ساری کی ساری باتیں ملے گی. لیکن ایمان والے کا سب سے پہلے عقیدہ یہ ہو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات پر یقین ہو کہ بیماری اللہ لگاتے ہیں تو لگتی ہے, بیماری متعدی نہیں ہوتی. یہ بات. نمبر دو, چونکہ دنیا دارو اسباب ہے, دنیا دارو اسباب ہے تو اسباب کی شکل میں انسان کو تدابیر اختیار کرنی چاہیے. یہ اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کی تعلیمات میں ہے. اور یہ فرمایا کہ انسان اگر بیمار ہو جائے, بیمار کو اسے بھاگنا نہیں چاہیے بلکہ اس کی رہبری کرنی چاہیے, اس پر ہمدردی کرنی چاہیے, اور دوا کی کوئی نہ کوئی شکل نکالی جائے تاکہ بیمار کو ٹھیک ہو جائے. آج پورے عالم میں کورونا وائرس ایک بیماری کے لیے, ایک وبا جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے جس نے پوری دنیا کو لپیٹ میں لے لیا ہے, جو اپنے آپ کو خدا کا دعویٰ کرنے والے اور اپنی عقل کو اللہ سمجھنے والے اس کے سامنے گھٹنے ٹیک دیے. اللہ کی طاقت ہے, اتنی خطرناک بیماری دنیا میں آئی ہے. اس کے لیے ہمیں حکومت کے قوانین کو فالو کرنے چاہیے. ہاں, یہ بھی جو ظاہری تدابیر ہیں ان تدابیر کو اختیار کرنے سے علماء نے لکھا ہے کہ اگر زلزلہ میں زلزلہ, یہ دھرتی کم زلزلہ ہوا اور کوئی انسان گھر میں ہے, جبھی موت و حیات تو اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں, میں کیوں گھر سے باہر نکلوں؟ اور اگر گھر گر گیا اور اس کی موت آ گئی تو علماء نے لکھا اس کو خودکشی کی موت کا گناہ ہوگا کہ اس نے آتم ہتیا کر لی. لیکن ہمارے یہاں ڈر نہیں ہے. ایمان والے کے دل میں اللہ سے امید ہے, اور ایمان والے کے دل میں اللہ کا ڈر ہوتا ہے. ڈر کا ماحول پیدا نہیں کرنا چاہیے بلکہ انسانوں کو امید رکھنی چاہیے کہ ایمان والے کا تو اللہ کی تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات پر یقین ہوتا ہے. یہ تو دنیا دارو اسباب ہے, احتیاطی تدابیر ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ انسان ڈر جائے. اس کے بعد مسلم ممالک کیا ہوا, آپ کو پوری تاریخ پڑھوں گے تو آپ کو کہیں یہ بات نہیں ملے گی کہ جماعت سے اتنی بڑی بڑی تعاون امواس جس میں 70 لاکھ سے زیادہ آبادی تعاون کی بیماری کا شکار ہوئی ہے, لیکن آپ کو تاریخ میں کہیں یہ بات نہیں ملے گی کہ مسلمانوں کی 5 وقتہ نمازیں بند ہوئی ہو اور جماعت کا اہتمام چھوٹا ہو. بلکہ جہاد کے موقع پر بھی نماز پڑھنے کی ترغیب ہے. اگر یہ نماز پڑھنے کی کیفیت میں علماء نے فرق لگا, اس کا نام ہے صلاۃ الخوف. ایسے موقع پر بھی نماز جماعت کے ساتھ نماز پڑھنے کی اجازت نہیں ہے. ہاں, البتہ اگر کوئی انسان کھانسی اور نزلہ کا بیمار ہے اس کو گھر پر نماز پڑھنی چاہیے. انسان کو وضو کر کے گھر سے آنا چاہیے. مساجد میں قیرات وغیرہ چھوٹی ہونی چاہیے. یہ ظاہری تدابیر ہیں, لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ نمازوں کو بالکل. یہ فرمایا کہ اللہ کے نبی, میرے نبی نے فرمایا جب بھی تم پر کوئی حالات آئے تو مسجد کی طرف متوجہ ہو جاؤ. اور اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم اذا حضب ابن الى الصلاۃ, جب بھی کوئی مشکل حال آتا آپ سیدھے مسجد کی طرف آتے تھے, آپ نماز کی طرف متوجہ ہوتے تھے. ابو ہریرہ بیمار ہے, آپ نے کہا ابو ہریرہ اٹھو, کیا ہوا ہے؟ کہ اللہ کے نبی پیٹ میں درد ہے. تو آپ نے کہا ابو ہریرہ قم فصلی فإن فی الصلاۃ شفاء. ابو ہریرہ اٹھو, نماز پڑھو, نماز میں شفا ہے. یہ تو ہماری روحانی ترقی ہے, جماعت کے ساتھ نماز پڑھنا. البتہ آدمی احتیاط کے طور پر گھر سے صابن سے اپنے ہاتھ دھوئے, اپنا چہرہ دھوئے, گھر سے وضو کر کے آوے. اور انشاءاللہ محققین ماہرین نے لکھا ہے کہ 5 وقتہ وضو کرنے سے, چہرہ اور ہاتھ دھونے سے یہ وائرس پر اثر نہیں کرتا. یہ وضو کی برکات ہے, پانی کی برکات ہے. اور ایمان والے کا تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات پر یقین ہوتا ہے, لیکن ڈر کا ماحول پیدا کرنا یہ مسلمان کی شان نہیں ہے. یہ تو چھوٹے حالات ہیں. ان قریب خطرناک دنیا میں حالات آنے والے. قرآن میں اللہ نے کہا ہے وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ. اللہ پاک تم کو آزمائے گا کیا کر کے, کہ تمہارے بازار بالکل ٹھنڈے ہو جائیں گے, ایک بھی گاہک تم کو نہیں ملے گا. ایسا ہوگا, خوف کا ماحول پیدا ہو جائے گا, موتیں کثرت سے ہوگی, بیماریاں بڑی بڑی پیدا ہو جائے گی. لیکن فرمایا وبشر الصابرین,
ان لوگوں کو بشارت دو صبر کرنے والوں کو. اور صبر کرنے والوں کی زبان پر جملہ کیا ہوتا ہے؟ الذين اذا اصابتهم مصیبہ قالوا انا لله وانا الیہ راجعون. جب بھی ان پر کوئی حالات اللہ کی طرف سے آتے ہیں تو ان کی زبان پر یہ جملہ ہوتا ہے، ہم بھی اللہ کے ہیں، حالات بھی اللہ کے ہیں، اور ہم سب کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس لوٹ کر جانا ہے. یہ ایمان والے کے جملے ہوتے ہیں. ایمان والا گھبراتا نہیں. گھبرانے کا مطلب یہ بھی نہیں ہوتا، نہ گھبرانے کا مطلب کہ انسان بنداس گھومتا رہے. انسان کو احتیاطی تدابیر پر عمل کرنا چاہیے. ہاں، پاکی صفائی کا نظام ہے، اپنے گھر پاک صاف ہو، اپنے کپڑے پاک صاف ہو، اپنے بدن کو پاک صاف رکھنا چاہیے. صفائی کا اسلام میں بہت بڑا مقام ہے، صفائی کا اسلام میں بہت بڑا مقام ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ صاف ہے، نظیف ہے، اور اللہ پاک صفائی کو پسند فرماتے ہیں. بلکہ صفائی کے نہ ہونے پر تو قبر میں عذاب ہوتا ہے کہ دو گناہ اتنے خطرناک کہ دو گناہ کہ جن گناہوں کی نفوست کے مردے کو قبر میں عذاب ہوتا ہے، اگرچہ وہ نمازی ہو، اگرچہ وہ روزے دار ہو، اگرچہ وہ حج کرنے والا ہو. صحابہ نے پوچھا اللہ نے وہ کون سا گناہ ہے، تو آپ نے فرمایا دو گناہ. ایک تو چگل خوری، اتنا بڑا خطرناک گناہ ہے، ادھر کی بات ادھر کرنا، ادھر کی بات ادھر کرنا، اور آپس میں جھگڑا کرانا. میرے نبی نے فرمایا کہ آپس میں جھگڑا کرانے والے اللہ کو اتنے ناپسند ہیں جتنا تمہارے درمیان پاخانہ ناپسند ہوتا ہے. نمبر دو، پیشاب میں بے احتیاطی کرنے والا، بے احتیاطی کرنے والا. ایک صحابی ہیں سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اللہ کے نبی کے بڑے صحابی، مدینے کے انصار کے سردار، کہ جن کے انتقال پر اللہ کا عرش آسمانوں پر ہلا ہے. اختز عرش الرحمن بموت سعد، کہ سعد کی موت پر اللہ کا عرش مارے خوشی کے جم اٹھا. اتنے بڑے صحابی، آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ صحابہ کرام کے ساتھ ہیں، اور آپ نے دیکھا کہ روشنی، دنیا میں روشنی زیادہ پھیل لگی ہے، حالانکہ سورج بھی روشن ہے لیکن روشنی اور زیادہ. تو آپ کو پتا چلا کہ تو ملائکہ کی جماعت زمین پر اتری ہے. تو آپ نے دیکھا کہ سعد بن معاذ کا کیا حال ہے، اس لیے کہ سعد بن معاذ کا انتقال ہو چکا ہے. آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم ان کے گھر میں گئے تو وہ اکیلے گھر میں ان کا جنازہ تھا، لیکن آپ گھر میں یوں کر کے داخل ہوئے. جسے بے کمرہ بھرا ہوتا ہے تو آدمی یوں کر کے داخل ہوتا ہے، بے جگہ کرو، اور آپ ایک جگہ پر بیٹھ گئے ایک پیر پر. صحابہ نے پوچھا اللہ کے نبی، آپ کی ایک عجیب طریقہ ہم نے دیکھا، آپ گھر میں داخل ہوئے، گھر پورا کا پورا خالی تھا، اور آپ اس طریقے پر داخل ہوئے جسے پورا گھر بھرا ہوا ہو، اور آپ اتنی چھوٹی جگہ میں تنگ ہو کر آپ بیٹھے ہیں. آپ نے کہا میرے صحابہ، اتنا فرشتوں کا مجمع آسمان زمین پر اترا ہے اور پورا گھر بھرا ہوا ہے کہ تمہارے نبی محمد رسول اللہ کو بیٹھنے کی جگہ نہیں ہے. اتنے بڑے صحابی، جب ان کا جنازہ اٹھا ہے نا جنازہ، تو زمین بھر چکی تھی، 60,000 ملائکہ آسمان سے اترے تھے، اور آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم پیر کو اٹھا اٹھا کے چل لگے ہیں. صحابہ نے پوچھا اللہ کے نبی، اتنی بڑی جگہ ہے، آپ پیر کو اٹھا اٹھا کے چلتے ہیں؟ فرمایا اتنا سارا مجمع ملائکہ کا زمین پر آ جا گئے کہ مکمل پیر رکھنے کی مجھے جگہ نہیں ہے. لیکن جب ان کو قبر شریف میں اتارا گیا، قبر میں اتارا گیا، تو آپ نے کہا دعا کرو سعد کے لیے. قبر نے ان کو پکڑ لیا، قبر تنگ ہو گئی سعد بن معاذ کے لیے، اور آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کی آنکھوں میں آنسو جاری ہو گئے، اور آپ نے فرمایا اے میرے صحابہ کی جماعت، تم تمام کے تمام سعد کے لیے اللہ سے استغفار کرو. ابو داؤد شریف کی روایت ہے. پھر آپ روایات میں لکھا ہے آپ کثرت سے اللہ کے سامنے پناہ مانگنے لگے. تھوڑی دیر کے بعد آپ مارے خوشی کا چہرہ چمک اٹھا اور فرمایا اللہ نے بلا کو ٹال دی. آپ نے ان کو کفنانے کے بعد، دفنانے کے بعد واپس آنے کے بعد فرمایا، صحابہ نے پوچھا اللہ کے نبی کیا ہوا تھا؟ فرمایا سعد کو جیسے ہی قبر میں اتارا، قبر نے ان کو پکڑ لیا کہ اللہ کا نبی وہ تو بڑے صحابی تھے، اتنا بڑا آسمان کے فرشتوں کا مجمع اترا ہے کہ ان کی ایک غلطی ہو چکی تھی. کہ کون سی غلطی؟ کہ ان کا بکریوں کا باڑا تھا، بکریوں کا باڑا، تو بکریوں کے باڑے میں وہ کبھی کبھی جاتے تھے بکریوں کو پانی پلانے کے لیے، اور ان کے پاس ایک ہی جوڑی کپڑا تھا، تو کپڑے پر کبھی کبھی پیشاب کے چھینٹے کپڑوں پر لگ گئے تو ان کو پتا نہیں تھا. اس بنیاد پر قبر نے ان کو پکڑ لیا. اسلام میں طہارت کا نظام کتنا اونچا ہے. ہمارے ہم پیشاب کرنے بھی جاتے ہیں، ہر جگہ جاتے ہیں، ہمیں پتا نہیں ہوتا. اور مسلمان میں کہہ رہا چلو مسجد میں نماز پڑھنے کے میرے کپڑے پاک نہیں ہیں، کہ ایمان والا کبھی ناپاک رہتا ہے؟ اور خدا نہ کرے، خدا نہ کرے
ناپاکی کی حالت میں موت آ گئی تو میں اور آپ اللہ کے سامنے کیا جواب دیں گے؟ اور ساری کی ساری بیماریاں جو آتی ہیں بیماریاں وہ ناپاکی کی بنیاد پر آتی ہیں. ہاں بیماری کی ناپاکی کی بنیاد پر آتی ہیں. آدمی کو صفائی کا اہتمام رکھنا چاہیے. اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ کی اس نے پیون والے کپڑے پہنے ہیں لیکن کبھی آپ نے میلے کپڑے نہیں پہنے. آپ نے پیون والے کپڑے لیکن آپ نے کبھی میلے کپڑے نہیں پہنے. اسلام میں صفائی کی تعلیم ہے. ایسے وقت میں اپنے گھر بھی صاف ہو, اپنا بدن بھی صاف ہو اور اپنے کپڑے بھی صاف ہو. جتنا صفائی کا اہتمام رکھوں گے, صفائی تو اسلام کا بہترین نمونہ ہے. تو ایسے موقع پر آدمی اللہ سے کیا کرے؟ توبہ کرے, استغفار کرے. ہم نے سنا ہوگا ہمارے بزرگوں کی زبان پر کہ بھائی فلاں ساتھی کو خواب آیا اور خواب میں اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ کی وسلم نے باتیں فرمائی کورونا وائرس کے بارے میں. دیکھو خواب خواب کہ انبیاء کے خواب حجت ہوتے ہیں, باقی کسی کا خواب حجت نہیں ہوتا. خواب کا انکار نہیں ہے لیکن ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے مصیبت کے وقت کی دعائیں میرے نبی نے ہمیں بتائی ہے. جتنا ہو سکے ہماری زبانوں پر توبہ ہو. ہر ایک انسان اپنے انفرادی گناہوں سے توبہ کرے, درود شریف کی کثرت ہو, استغفار ہو. اور جو دعائیں میرے نبی سے منقول ہیں احادیث میں, اللہم انی اسألک العفو والعافیہ فی الدین والدنیا والآخرہ. اچھا دیکھو ایک ایک دعا کا پڑھنا اور ایک ایک دعا کا مانگنا. ہمارے صبح ہم بیٹھے ہمارے سلمان بھائی نے کہا تھا کہ لوگ دعائیں تو بہت پڑھتے ہیں, دعا کا پڑھنا یہ اصل نہیں ہے, دعا کا مانگنا اصل ہے. اور دعا کا مانگنا اسی وقت ہوگا جبکہ دعا کے تراجم یاد ہو. پھر آدمی کو پتہ نہیں میں اللہ سے کیا مانگتا ہوں. واٹس ایپ پر دعائیں بہت ساری آ رہی ہیں, اس کی تحقیق کریں لیکن دعا کا ترجمہ سیکھیں کہ دعا کا معنی کیا ہے. تو آدمی گڑ گڑا کر اللہ سے دعا کرے گا, لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. یہ حضرت یونس علیہ السلام کی دعا ہے جب وہ سمندر کی کشتی میں, جب مچھلی نے ان کو گھر ڈبو لیا تھا, مچھلی نے نگل لیا تھا, اس وقت اللہ نے ان کے دل پر یہ دعا الہام فرمائی تھی, لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. اس دعا کی برکت سے اللہ نے ان کو نجات دی. اور اگر قرآن میں لکھا گئے فنجیناہ من الغم, ہم نے ان کو نجات دی غم سے. اور جو بھی انسان مصیبت کے وقت اس دعا کو پڑھے گا اللہ اس کو غم سے نجات دے گی. لیکن دعائیں اللہ کے بارگاہ میں اس وقت قبول ہوگی جبکہ انسان پہلے اللہ سے توبہ کرے, فرائض کی پابندی کرے, قرآن کی تلاوت کرے. اور جو جو میں اور آپ نے گناہ کیے گئے رات کی تنہائی میں اپنے آپ کو گناہوں سے بچاوے. لیکن میرے بھائیو اگر گناہ سے توبہ نہ کی اور ہم یہ نہ سمجھے اس نے یہ کیا تھا تو وہاں وبائی, اس نے یہ کیا تھا وہاں وبائی, ایسا نہیں ہے. بڑے بڑے صحابہ کرام طاعون کی بیماری میں دنیا سے گئے ہیں. یہاں تک کہ ابو عبیدہ بن جراح اتنے بڑے صحابی جب اردن میں جب طاعون کی بیماری پھیلی ہے, حضرت عمر کو پتا چلا ہے کہ ابو عبیدہ بن جراح طاعون کی بیماری میں مبتلا ہے. فرمایا تو مدینے کے مفتی صحابی ہیں, ان کو جلدی سے وہاں سے واپس لاؤ. ان پر پیغام بھیجا کہ آپ لشکر کو ان کی حالت پر چھوڑ دو, تم اکیلے مدینہ منورہ آ جاؤ. تو انہوں نے تھک کا جواب دیا ہے, عمر تم مجھے اس سے بلاتے ہو کہ مدینہ میں مجھے ضرورت ہے, مدینہ میں میری ضرورت ہے کہ میں مدینہ منورہ آ کر لوگوں میں افتاح کا مسائل کا کام کروں. لیکن میرے نبی پیغمبر محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا گئے جب کسی جنگ علاقے میں وبا پھیل جاوے تو وہاں باہر جانے کی اجازت نہیں ہے, میں نہیں آ سکتا. اور اسی بیماری میں ان کی موت آ گئی. آج ان کی قبر جبل غوری پر ہے, اردن کے پہاڑی. اور دیکھو جب آتے گناہوں کی بنیاد پر بھی حالات آتے گئے, لیکن ہر وبا گناہوں کی بنیاد پر آوے یہ ضروری نہیں ہے, بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے مقرر ہے. اس لیے ہم تقدیر پر راضی رہیں, اللہ سے عافیت کی دعا کریں, اللہ سے نجات کی دعا کریں, اور اپنے لیے نہیں پوری امت کے لیے دعا کریں. اور جو مصیبت زدہ ہوئے ان کو تسلی دیں, ان کو اچھے کلمات کہیں, ان کو ترغیب دیں. دیکھو ابھی کورونا وائرس کے کتنے 200,000 کیس دنیا کے سامنے آئے ہیں, 200,000 کیس, اس میں 68,000 الحمدللہ شفایاب ہو گئے. کہ موتیں کتنی ہوئی کہ آج کی کل کی تاریخ میں 7,116 کی موت ہوئی ہے. ایسا نہیں کہ بیماری کسی کو لگ جائے اس کو موت ہو جائے, ایسا نہیں ہے. کتنوں کو 68,000 کو شفا مل چکی, مقدر کی موت, لوگ مر گئے. اس لیے جو بھی کوئی ایسا بیمار ہو تو اس سے کوئی بھاگنے کی ضرورت نہیں ہے, ہمدردی کرنی چاہیے, تعاون کرنا چاہیے, بیماری کا علاج سوچنا چاہیے. آئی بات سمجھ میں؟ اور ہم اس کے بارے میں اچھے کلمات کہیں. ہاں میرے نبی نے اتنا فرمایا تھا کہ اتق الجزام, تم جزام سے بھاگو جیسا تم شیر سے بھاگتے ہو. تو اللہ کے نبی کی دو طرح کی حدیثیں ہیں. ہاں بھاگنے کا مطلب یہ ہوتا ہے اس کا علاج کرنا ہے, لیکن علاج کرنے کے ساتھ ساتھ اپنے اعتبار سے, جیسے منہ پر ماسک ہے, ظاہری تدابیر ہے, پاکی صفائی ہے,
دواؤں کا اہتمام میں یہ سارا کا سارا کر کے ہمیں علاج کرنی چاہیے اور مریضوں کے لیے دعا بھی کرنی چاہیے, جتنا ہو سکے تعاون بھی کرنا چاہیے. انشاءاللہ ان قریب اللہ پاک اس وبا کو دور کر لے گا, اس ہم اللہ تعالیٰ سے دعا بھی کرے. مصیبت دیکھو اللہ کی طرف سے آتی ہے, کرنے والے صرف اللہ تبارک و تعالیٰ ہی ہے, اور ہر دور میں یہ بیماری پیدا ہوئی ہے. ایک بات ذہن میں آئی, بنو امیہ کا بادشاہ ملک بن مروان, عبد الملک بن مروان اتنا بڑا بادشاہ, جب اس کے ملک کے شام جب تعاون کی بیماری پھیلی ہے, راتوں رات اپنی گدی چھوڑی ہے اور اس نے اپنے غلام کو لیا اور اٹھنے اپنے گھوڑے پر بیٹھا, کچھ فوجی ساتھ میں لیے, چلتا رہا اتنا گھبرا چکا تھا کہ وہ زمین پر اترتا ہی نہیں تھا, بلکہ رات کو سونے کا وقت ہوتا تو اپنی گھوڑی پر سوتا تھا, گھوڑی کے پشت پر. ایک دن اس کو رات کو نیند نہیں آئی. عبد الملک بن مروان بڑے بادشاہ گزرے ہیں, تو غلام کو کہا مجھے نیند, مجھے قصہ سناؤ. تو غلام نے اس وقت بطور حکمت کے قصہ سنایا کہ بادشاہ سلامت, جنگل میں ایک شیر تھا, شیر اور ایک لومڑی شیر کی خدمت گزاری اس لیے کرتی تھی لومڑی, تاکہ لومڑی کو کوئی درندہ اس کو زخمی نہ کرے. اب وہ شیر کی حفاظت میں تھی اور تمام جنگل کے جانور لومڑی کو اس لیے پریشان نہیں کرتے کہ لومڑی شیر کی حفاظت میں تھی. ایک دن ایسا ہوا کہ عقاب آسمان کا جو پرندہ ہے, جو اوپر اٹھتا ہے باز, اس نے اچانک لومڑی پر حملہ کرنے کا ارادہ کیا, نیچے اترا, لومڑی شیر کے پاس آ گئی, وہ چلا گیا. دوسری مرتبہ وہ شیر کے اوپر لومڑی شیر کے پاس سوئی ہوئی تھی, اچانک عقاب آیا آسمان سے اور اترنے کے بعد اس نے فوراً اپنی چوٹ میں اس کو پکڑا اور شیر کے پنجے سے اس کو اٹھا کر لومڑی کو لے گیا. تو لومڑی نے کہا شیر مجھے بچاؤ, مجھے بچاؤ. اس وقت شیر نے جملہ کہا تھا کہ سن, میں جنگل میں جتنے درندے جو زمین پر چلتے ہیں ان سے تو میں تجھے بچا سکتا ہوں, آسمان کے درندوں سے اور آسمان کے پنجے میں تجھے بچا نہیں سکتا. یہ بات تو کہہ لی, عبد الملک بن مروان فوراً سمجھ گیا کہ یہ تمام کے تمام فوجی اور دنیا کی تمام طاقتیں یہ مجھے دنیا کے یہاں تو بچا سکتے ہیں, لیکن اگر کوئی آفت آسمان سے آتی ہے اور کوئی وبا آسمان سے آتی ہے, دنیا کی کوئی طاقت مجھے بچا نہیں سکتی. اس کے دل میں اس کا پختہ عقیدہ ہو گیا, واپس اپنے ملک میں چلا گیا, شاہی محل میں رہنے لگا کہ جو کچھ ہوتا ہے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات سے ہوتا ہے. اس سے میرے بھائیو میں اور آپ, ہمارا عقیدہ ہے کرنے والی ذات صرف ایک اللہ کی ہے, ہم اللہ ہی کو خوش رکھیں, اللہ ہی کو راضی کریں, ایک اللہ کے سامنے جھک جائیں گے, ہمیں کسی کے سامنے جھکنے کی ضرورت نہیں ہے. بیماری لانے والا بھی اللہ ہے اور شفا دینے والا بھی اللہ ہے. اللہ ہم تمام بیماروں پر اللہ کا عمل کرنے کی توفیق